بسم الله الرحمن الرحيم. اگر دعائیں ہیں وہ قبول نہیں ہوتی اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہو اور وہ حل نہ ہو رہا ہو تو اپنے وقت کے امام امام زمان اجل اللہ تعالی فرج الشریف کے وسیلے سے خدا سے مانگے پروردگار آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے واجب الاحترام مومنین و مومنات، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ مومنین کرام، اگر آپ کی کوئی حاجت ہو وہ پوری نہ ہو رہی ہو، اگر دعائیں ہیں وہ قبول نہیں ہوتی، اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہو اور وہ حل نہ ہو رہا ہو تو اپنے وقت کے امام امام زمان اجل اللہ تعالی فرج الشریف کے وسیلے سے خدا سے مانگے پروردگار آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا اور ہر حاجت کو پورا فرما دے گا۔ اگر آپ کی پریشانیاں ہیں تو پروردگار پریشانیوں کو دور کر دے گا، اگر آپ مسائل میں الجھے ہیں تو پروردگار آپ کے مسائل کو حل فرما دے گا۔ بڑا ہی آسان طریقہ ہے توسل امام زمانہ کا، بہت ہی طاقتور ہے، جاندار ہے، سریع الاثر ہے۔ اس پہ آپ عمل کریں تو انشاءاللہ آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی، ہر مشکل دور ہو جائے گی۔ عمل کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے صدقہ دیں جتنا دے سکتے ہیں، اس کے بعد آپ نے قبلہ رخ ہو کے انگشت شہادت سے اشارہ کرتے ہوئے امام زمان جل اللہ تعالی فرج و شریف کی یہ زیارت پڑھنی ہے۔ السلام علیک یا صاحب العصر والزمان، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک یا امام الانس والجان، السلام علیک یا شریک القرآن، السلام علیک یا قامع الکفر والطغیان، السلام علیک یا دافع الظلم والعدوان، عجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ زیارت پڑھنے کے بعد توسل کی نیت سے دونوں ہاتھوں کو اپنے سر پر رکھ کر سورہ یوسف کی یہ آیت پڑھنی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ فاوفی لنا الکیل وتصدق علینا ان اللہ یجزی المتصدقین۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 88 کو آپ نے پڑھنے، لیکن پہلے زیارت پڑھیں گے۔ زیارت کے بعد توسل کی نیت سے دونوں ہاتھوں کو سر پر رکھ کر سورہ یوسف کی یہ آیت پڑھیں گے، جو آیت نمبر 88 ہے، جو آپ کے سامنے ہے۔ اس کو آپ پڑھیں گے، اس کے بعد آپ دعائیں مانگیں گے۔ پروردگار آپ کی تمام تر دعائیں امام زمان اجل اللہ تعالی فرج و شریف کے صدقے میں پروردگار پوری فرما دے گا۔